بھارتی موقف پوری دنیا میں پٹ چکا ہے کہ کشمیر ان کا اندرونی معاملہ ہے. مودی کوششوں کے باوجود سلامتی کونسل کا اجلاس نہ رکوا سکا. ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے یورپین پارلیمنٹ کے ایجنڈے پر مسئلہ کشمیر کا زیر بحث آنا سفارتی کامیابی قرار دے دیا. کہا خلوص نیت پر مبنی سفارتکاری پوری دنیا میں اپنا رنگ دکھا رہی ہے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی اوچھے ہتھ کنڈے. وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت او آئی سی کی آواز بھی خاموش نہیں کرا سکا. بھارتی موقف پوری دنیا میں پٹ چکا ہے کہ کشمیر ان کا اندرونی معاملہ ہے. وزیر اعظم عمران خان کی خلوص نیت پر مبنی سفارتکاری اور مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کی لازوال قربانیاں پوری دنیا میں اپنا رنگ دکھا رہی ہیں. فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا دنیا مظلوم کشمیریوں کے حق میں پاکستان کے ساتھ یک زبان ہو کر آواز بلند کر رہی ہے. عمران خان کی کال پر پوری قوم کا شہراہوں پر آدھے گھنٹے کے لیے احتجاج عالمی میڈیا کی توجہ کا مرکز بنا. یہ ان سب کے لیے سبق ہے جنہوں نے قوم کے سچے جذبات کا مذاق اڑایا.